السلام علیکم، ویلکم بیک مائی ٹیچرز. میں کروں میں تمہاری اٹھارہ سے آیا، ابھی دوسرے پارک میں آیا. یار نہ وہ دھوپ ہے یار، یار اس بنگلے کو دیکھو، یہ سارے گھر وہ ادھر دیکھو. یہ تو یہ یار، میں تو ڈر گیا بہت یار. میں نے بولا یہ تو وہ کیا کرے گا یار، میرے کو تو یہ دیکھو ہمارا کار ہے، سے جا رہے. دیکھو یہ دیکھو کار ہے، دیکھو اس کا ٹیر ہے، دیکھو بہت سفید والا. ابھی یار ہم تو بڑی آٹا گیا، دیکھو کار ہے، دیکھو ملائی ہے، وہ ملائی ہے، دیکھو کچرا کا ڈسٹبن ہے، وہ ادھر سے پانی وہ لیتا آتا ہے. ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں، دیکھو یار اے سی بھی لگایا ہے، دیکھو ایم آر سی کا وہ بلڈنگ ہے. سا پارک ہے یار، پتا تو یار میرا چچا گلاب ہے یار. دیکھو ابھی یار میں تو وہ کیا یار، ابھی وہ دیکھو وہ لڑکے دیکھو، یہ دیکھ لڑکے کھیل رہے میچ. یہ دیکھو وہ کھانے کا چیز ہے، برگر بھی ملتے ہیں، ہر چیز ملتے ہیں، وہ تو چماتے ہیں. چلو وہ کیا ہے، دوپہر کا نماز پڑھتے ہیں. کار میں جا رہے ہیں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو اچھا لگا ہے تو چینل کو سبسکرائب کرو، ویڈیو کو لائک کرو، کمنٹ کرو، زیادہ سے زیادہ شیئر کرو. آپ کو ہماری کار بھی آپ کو دکھانا ہے، وہ ملائی والا ہے. یہ دیکھو فوجی، یہ تو فوجی، میں تو بہت ڈر گیا. اللہ خیر کرے، اللہ خیر کرے، اللہ خیر کرے، اللہ خیر کرے، اللہ خیر کرے یار. ایسا نہیں ہمارے کو جیل میں بیچے یار. یہ دیکھ ابھی ہم لوگ کار میں بیٹھ گیا، یہ میرا ابو ہے. ہم لوگ ابھی جا رہے سمندر، ہم لوگ کار میں بیٹھ گیا. یار دیکھو بہت مزہ کر رہے ہیں، دیکھو ابھی یار میرے کو گرا گیا، گرا ابھی پٹنا کو نہیں گرا سکتا، ابھی گرایا یار. وہ رہا دوسرا بھی آ رہا ہے، وہ بھی آ رہے ہیں یار. یار میں تو ڈر رہا ہوں یار، میرے کو بہت. Mamá, ya tenía.